हुकूमत 27वीं तरमीम रवा माह मंजूर कराने के लिए मुतहर्रिक। कौमी असम्बली का इजलास कल शाम 5 बजे तलब। इजलास सदर ममलकत ने आइन के आर्टिकल 54 के तहत तलब किया। सेनेट इजलास आज से शुरू होगा। हुकूमती इत्तेहाद को कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल। सेनेट में कामयाबी के लिए इत्तेहादी जमातों और आज़ाद अरकान की हिमायत अहम करार। पीपल्स पार्टी ने सेनेटर्स को इजलास में लाजमी शिरकत की हिदायत कर दी। आइन मुक़द्दस ज़रूर है लेकिन हरफ आखिर नहीं। बेहतरी के लिए तरामीम नागुज़ीर हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि वक्त के साथ साथ हालात बदलते हैं और आइन में बेहतरी के लिए तरामीम की जाती हैं। अब तक आइन पाकिस्तान में 26 तरामीम हो चुकी हैं और जब भी पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत किसी बात पर मुत्तफिक हो तो तरमीम की जा सकती है। सियासी अमल कभी नहीं रुकता। मुख्तलिफ मामलात पर हमेशा बहस और मुबाहिसा जारी रहता है और ये जमहूरियत का खासा है। ऐसा नहीं कि सुबह ही 27वीं तरमीम लाई जा रही हो, बल्कि मुख्तलिफ उमूर पर पार्लियामेंटेरियंस और सियासी जमातों के दरमियान मुशावरत जारी है। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में आलमी समाजी तरक्याती कॉन्फ्रेंस का आगाज़। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और खातून अव्वल आसफा भुट्टो भी कॉन्फ्रेंस में शरीक। सदर जरदारी आलमी समाजी तरक्याती कॉन्फ्रेंस में समाजी तहफ़्फ़ुज़, गुरबत में कमी और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के किरदार पर रोशनी डालेंगे। दौरे के दौरान वो मुख्तलिफ आलमी और इलाकाई रहनुमाओं से मुलाकातें भी करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर कतर पहुँचे। सीनियर कतरी हुकाम, पाकिस्तानी सफ़ीर ने सदर और उनके वफ़द का इस्तकबाल किया। PIA इंतजामिया और एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स ने तैयारों की क्लियरेंस रोक दी। एहतजाज की वजह से कौमी एयरलाइन का बैनुल-अक़वामी ऑपरेशन मुतासिर। लाहौर से मदीना, इस्लामाबाद और कराची से जद्दा जाने वाली परवाजें मुतासिर हुई। लाहौर से अबू धाबी, इस्लामाबाद से दमाम और दुबई जाने वाली परवाजें भी मुतासिर हैं। तर्जुमान PIA का कहना है कि एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स की कोई कानूनी हैसियत नहीं। इस तहरीक का मकसद PIA के निष्कारी को सबोताज करना है। PIA लाजमी सर्विसेज एक्ट नाफिज है। ब्लू इकोनॉमी पाकिस्तान की मईशत में मुआविन साबित हो सकती है। आलमी मुआशी इदारे पाकिस्तान की बढ़ती मईशत की तारीफ करते हैं। पाकिस्तान में हालिया सैलाब की वजह से वक्ती तौर पर मईशत कमज़ोर हुई थी। कराची एक्सपो सेंटर में 2 रोज़ा मैरीटाइम कॉन्फ्रेंस से खिताब में मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि हमें अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाना होगा। मैं यकीन दिलाता हूँ कि ब्लू इकोनॉमी के हवाले से पॉलिसी मसाइल हल किए जाएंगे। मुआशी तरक्की के लिए सस्ती तवानाई का हुसूल अहम मसला है। हुकूमत मुआशी बुनियादी इस्लाहात के एजेंडे पर अमल पैरा है। भारत के समंदर से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के शवाहिद हैं। DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, हमें भारत की कार्रवाई से मुतालिक पता है, हम मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं। अमेरिका को पाकिस्तान से अफगानिस्तान पर हमलों की इजाज़त नहीं दी। अमेरिकी ड्रोन्स के जरिए पाकिस्तान से अफगानिस्तान में हमले का इल्ज़ाम झूठा है। अफगान मीडिया भारतीय मीडिया के साथ मिलकर फेक वीडियोज़ फैला रहा है। गजा में अमन फ़ौज का फैसला हुकूमत और पार्लियामेंट करेगी। फ़ौज सियासत में नहीं उलझना चाहती। फ़ौज को सियासत से दूर रखा जाए। सुहेल आफरीदी चीफ मिनिस्टर हैं, बस इतना ही कहूँगा। पब्लिक सर्वेंट हूँ, किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकता। साल्सों के कहने पर अफगान तालिबान से मुज़ाकरात जारी हैं। अफगान तालिबान से मुज़ाकरात से मसला हल करना चाहते हैं। खारजी अपने ठिकाने रिहायशी इलाकों में मुंतकिल कर रहे हैं। वादी तीरा में अफ्यूम की फसल तबाह कर रहे हैं। ईरान से डीजल की स्मगलिंग को ख़त्म कर दिया। झड़पों में 206 अफगान तालिबान फौजी और 112 ख्वारिज मारे गए। फितना अल ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन में 1667 दहशतगर्द हलाक हुए। असल मसला दहशतगर्दी, जुराइम पेशा और TTP का गठजोड़ है। दोहा अमन मुआहदे की रूह पामाल। अफगानिस्तान दहशतगर्दों की अमाश का बरकरार। अक़वाम मुत्तहिदा की मॉनिटरिंग टीम की रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की सरगर्मियां खतरनाक हद तक बढ़ चुकी। तालिबान के ज़ेर इक़्तिदार अफगानिस्तान एक बार फिर दहशतगर्द तंजीमों के लिए महफूज पनाहगाह बन चुका है। दोहा अमन मुआहदे के तहत अफगान तालिबान ने यकीन दहानी कराई थी कि वो अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी या सरहद पार दरअंदाजी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि तालिबान हुकूमत और अलकायदा के ताल्लुकात न सिर्फ बरकरार हैं बल्कि पहले से ज्यादा फाल हो चुके हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ये दहशतगर्द कैंप जाबल,
وردک، قندھار، پکتیا اور ہلمند کے راستوں سے بلوچستان میں دراندازی کے لیے استعمال ہو رہے ہیں۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ فتنہ الخارج کی قیادت کو افغان سرزمین پر مکمل پناہ، وسائل اور مالی معاونت حاصل ہے۔ دیکھیے 12 بجے ٹائم پہ جو گاڑی کا نائک ہے اس نے مجھے کال کیا، جو ایک ڈیمپر چلایا گارڈن پہ، تو میں نے ڈائریکٹ ایس پی کو بھی کال کیا، ایس پی کے ساتھ میں نے بات بھی کیا، اور میں نے اس کو یہ بھی بولا جو آپ میسج بھی چلاؤ جو زیادہ نہ زیادہ پولیس وہاں پہنچاؤ، جس کا بچہ شہید ہوگا اس کا غم درد میرا ہے، میں اس کے پاس بھی جاؤں گا، اسپتال بھی جاؤں گا۔ اس کے بعد ایس ایچ او نے خود فون کیا، ایس ایچ او نے بات یہ کیا جو آپ آ جاؤ یہاں گاڑی کے ساتھ، قانونی کارروائی بھی کر دوں گا۔ گاڑی کا نائک میرے ساتھ تھا، ہمارا جو ہوٹل ایسوسیشن کا صدر ہے میرا چیئرمین علیم خان، 15-20 بندہ ہم پہنچ گیا موقع پہ وہاں، تو میں نے بہت اچھا بیان بھی کیا، جو جس کا بچہ شہید ہو گیا وہ تو میرا بچہ ہے، ہم اس کے پاس بھی جا رہا اسپتال پہ۔ حادثے کے بعد جمپر کو جلایا گیا۔ جمپر ایسوسی ایشن کے صدر لیاقت محسود کا ویڈیو پیغام، کہا میں نے ایس پی کو فون کر کے کہا کہ زیادہ سے زیادہ پولیس نفری لے کر پہنچے، جس کا بچہ حادثے میں جام بحق ہوا میں اس کے غم میں شریک ہوں، اس کے گھر اور ہسپتال بھی جاؤں گا۔ ایس پی نے کہا کہ جائے وقوع آئے وہاں پہنچے تو بہت سے لوگ موجود تھے، اس دوران مجھ پر قاتلانہ حملہ کیا گیا۔ آج سے پہر 3 بجے احتجاج کے طور پر نیشنل ہائی وے بند کر دیں گے۔ سپریم کورٹ کے کیفیٹیریا میں سلنڈر پھٹ گیا، جس کے نتیجے میں 8 افراد زخمی۔ ریسکیو ٹیمز سپریم کورٹ پہنچ گئیں، زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ دھماکے سے سپریم کورٹ کی عمارت لرز اٹھی۔ کراچی میں غیر قانونی پارکنگ، اضافی پارکنگ فیس اور شاہراہوں پر ٹریفک سائن بورڈز کی کمی نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا۔ اسپتالوں، تجارتی مراکز اور مصروف شاہراہوں پر پارکنگ کے مسائل سنگین شکل اختیار کر چکے۔ پارکنگ فیس کی پابندی کے باوجود اضافی چارجز کی وصولی کا سلسلہ بھی جاری۔ صدر کے علاقے میں پارکنگ پلازہ بھی طویل عرصے سے غیر فعال ہے۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ انتظامیہ فوری اقدامات کرے تاکہ پارکنگ اور ٹریفک کے مسائل میں بہتری آ سکے۔ بشرا بی بی نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ جوڈیشل پالیسی کے مطابق ضمانت اور سزا معطلی کی درخواستوں کو ترجیحی بنیاد پر سنا جاتا ہے۔ درخواست گزار کے کیس کو بلا جواز پس پشت ڈالا جا رہا ہے۔ درخواست میں نیب کو فریق بنایا گیا ہے۔ ایس آئی ایف سی کی مؤثر پالیسیوں اور حکومتی اقدامات سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ۔ حکومت نے منافع کی ترسیل پر 3 سال سے عائد پابندیاں نرم کر دیں۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں منافع کی ترسیلات $752 ملین تک جا پہنچیں۔ غیر ملکی کمپنیوں کی منافع واپسی میں 86% اضافہ ریکارڈ ہوا، جبکہ توانائی اور مالیاتی شعبوں میں نمایاں ترسیلات سامنے آئیں۔ زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری اور کاروباری آسانیوں سے سرمایہ کاری کا ماحول مزید مستحکم ہو رہا ہے۔ قطر سے درآمدی LNG سرپلس ہونے پر پاکستان نے آئندہ سال کی طلب کا پلان قطری حکام کو دے دیا۔ ذرائع وزارت پیٹرولیم کے مطابق 2026 کے لیے 29 کارگوز موخر کرنے کی تجویز دی گئی۔ قطر کو جنوری سے اپریل تک 11 اور مئی سے اکتوبر تک 18 کارگوز موخر کرنے کا پلان بھی ارسال کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق پاور سیکٹر کی طلب میں کمی کے باعث پاکستان نے 108 کی بجائے 79 کارگوز تجویز کیے ہیں۔ قطری حکام پاکستان کی تجویز پر 31 دسمبر تک جواب دیں گے۔ معاہدے کے تحت پاکستان 2031 تک قطر سے ماہانہ 9 کارگوز درآمد کرتا رہے گا۔ اسلام آباد میں پارلیمنٹ لوجز کا 13 سال سے زیر التوا نیا بلاک تکمیل کے قریب۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا زیر تعمیر بلاک کا دورہ، جاری کاموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ کی منصوبہ جلد مکمل اور اعلیٰ معیار یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا منصوبہ مکمل ہونے سے پارلیمنٹیرینز کو معیاری رہائشی سہولیات میسر آئیں گی۔
پارلیمنٹ لاجز سمیت تمام عوامی فلاحی منصوبے مقررہ مدت میں مکمل کیے جائیں گے۔ چیئرمین CDA محمد علی رندھاوا نے وزیر داخلہ کو منصوبے پر تفصیلی بریفنگ دی۔ اسرائیل کی جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں پر بڑی بیٹھک۔ ترکی میں آج مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ کا اہم اجلاس۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار سمیت سعودی، قطری، اماراتی اور انڈونیشیا کے وزرائے خارجہ شریک۔ اردن اور مصر کے وزرائے خارجہ بھی شامل۔ ترک وزیر خارجہ نے اسرائیل کی سفاکیت کو بے نقاب کر دیا۔ کہا اسرائیل بار بار امن معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ صہیونی ریاست اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہی۔ حماس غزہ کا کنٹرول حوالے کرنے کے لیے تیار ہے۔ اسرائیل کو فوری طور پر غزہ میں حملے بند کرنے چاہیے۔ غزہ میں سیز فائر جاری رہنا چاہیے۔ غزہ تک انسانی امداد کی ترسیل ناکافی ہے۔ اسرائیل پر مزید دباؤ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اسرائیل غزہ میں امدادی ٹرک داخل ہونے سے روک رہا ہے۔ عالمی سیکیورٹی فورس پر اصولی طور پر اتفاق ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی استنبول میں خصوصی گفتگو۔ بتایا کہ مینڈیٹ پر منحصر ہوں گی تفصیلات۔ انڈونیشیا میں 20,000 فوجی دینے کی پیشکش کی ہے۔ پاکستان مثبت غور کرے گا۔ حتمی فیصلہ وزیر اعظم شہباز شریف کی مشاورت سے کیا جائے گا۔ کراچی میں 4 روزہ پاکستان انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا شرکا کے اعزاز میں عشائیہ۔ گورنر بلوچستان، سربراہ پاک بحریہ سمیت غیر ملکی مندوبین کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ کانفرنس سے دنیا کو پاکستان کی سمندری صلاحیتوں کے بارے میں جاننے کا موقع ملے گا۔ بے نظیر کارڈ صوبے کے کاشتکاروں کے لیے نیا دور ثابت ہوگا۔ سینئر وزیر سندھ شجیل میمن کہتے ہیں یہ نظام شفاف اور جدید ہے جس کے تحت کسانوں کو کھاد، مالی مدد اور حکومتی تعاون براہ راست فراہم کیا جا رہا ہے۔ بے نظیر ہاری کارڈ اسکیم سے نہ صرف کسان خوشحال ہوں گے بلکہ گندم کی پیداوار بڑھنے سے ملک کی معیشت بھی مستحکم ہوگی۔ لاہور میں پولیو ٹیم پر مرد اور خواتین کا حملہ، ایک ورکر زخمی، نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج۔ FIR کے مطابق پولیو ٹیم مصری شاہ کے مقامی اسکول میں بچوں کی ویکسینیشن کے لیے پہنچی تھی۔ بچوں کی ماؤں نے بحث کے بعد مردوں کو بلا لیا۔ جھگڑے کے دوران لاکھوں روپے مالیت کی ویکسین ضائع کر دی گئی۔ SP سٹی بلال احمد کے مطابق واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات۔ سکھ یاتری گردوارہ جنم استھان میں مذہبی رسومات میں شریک۔ بھارت سے 2000 سے زائد سکھ یاتری آج واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان پہنچیں گے۔ جنم دن کی مرکزی تقریب 5 نومبر کو منعقد ہوگی۔ روشنیوں کے شہر میں عالمی ثقافتی میلے کی روشنی، دی ارتھ سانگ کے عنوان سے آرٹ نمائش کا انعقاد۔ افتتاح وزیر ثقافت سندھ ذوالفقار علی شاہ نے کیا۔ غزہ پر ڈھائے جانے والے مظالم زیر بحث۔ بین الاقوامی فنکار آبدیدہ۔ ارجنٹینا کے فنکار ایڈریان بوشکو کے فری فلسطین کے نعرے۔ کوموروس کے مصور یاز غزہ میں جاری نسل کشی پر بات کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئے۔ بنگلہ دیشی آرٹسٹ نہاریکا ممتاز سے نشست کا اہتمام۔ فیشن ڈیزائننگ سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت۔ مفتی تقی عثمانی مسلم دنیا کی دوسری بااثر ترین شخصیت قرار۔ اردن کے رائل انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کی 500 بااثر مسلم شخصیات کی فہرست جاری۔ قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی مسلم دنیا کی بااثر ترین شخصیت قرار۔ دنیا کی ٹاپ 50 مسلم شخصیات میں معروف عالم دین مولانا طارق جمیل، تبلیغی جماعت کے امیر مولانا نذر الرحمان اور دعوت اسلامی کے امیر مولانا الیاس قادری بھی شامل۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کے سلسلے کا آغاز۔ دیر بالا میں بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ شمال مشرقی پنجاب، گلگت بلتستان میں بارش کی پیشگوئی۔ خطہ پوٹھوہار اسلام آباد میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری متوقع۔
पंजाब बदस्तूर बदतरीन स्मोक की लपेट में, लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 394 हो गया, गुलबर्ग 617, अलामा इकबाल टाउन 585, लोअर माल 552 रिकॉर्ड, फैसलाबाद का AQI 696, मुल्तान 249 और पिशावर 232 रिकॉर्ड। पंजाब हुकूमत और इंतजामिया की कार्रवाइयाँ तेज, आलूदगी फैलाने वाले मुतादिद यूनिट्स मुनहदीम फैक्ट्रियाँ सील। कौन करेगा न्यूयॉर्क पर हुक्मरानी? मेयर न्यूयॉर्क के इंतखाबात आज होंगे। डेमोक्रेट उम्मीदवार ज़ोहरान ममदानी और साबिक गवर्नर एंड्रियो कोमो के दरमियान जोड़ पड़ेगा। रिपब्लिकन उम्मीदवार क्रिस सिल्वा भी मुकाबले का हिस्सा। इंतखाबी सर्वेज में ज़ोहरान ममदानी का पलड़ा भारी। जीत की सूरत में न्यूयॉर्क के पहले मुस्लिम मेयर बन जाएंगे। न्यूयॉर्क में इंतखाबी रैली से खिताब में ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि हमें अवाम पर एतमाद है, वही हमें इलेक्शन जितवाएंगे। एंड्रियो कोमो जीता तो अवाम की बजाय सिर्फ सदर ट्रंप का मेयर होगा। ज़ोहरान ममदानी मेयर बने तो न्यूयॉर्क को फंड्स देना मुश्किल होगा। टीवी इंटरव्यू में अमेरिकी सदर ने कहा, अगर न्यूयॉर्क को कोई कम्युनिस्ट चलाएगा तो वहां फंड भेजना सिर्फ पैसों का ज़िया होगा। बिल जी ब्लासिनो का नाम नाकाम मेयर था, लेकिन ज़ोहरान ममदानी उससे भी ज़्यादा ख़राब कारकर्दगी दिखाएगा। ट्रंप ने इंटरव्यू में बिलवास्ता तौर पर एंड्रियो कोमो की हिमायत भी कर दी। सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान 18 नवंबर को व्हाइट हाउस का दौरा करेंगे। गजा के मुस्तकबिल से मुतालिक अहम फैसले मुतवक्के। मशरिक़ वस्ता की सिक्योरिटी और दोनों ममालिक के दरमियान सरमायाकारी के नए इम्कानात पर तबादला ख्याल होगा। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में अमरीकी सदर ने कहा कि सऊदी अरब अब्राहम मुआहदे में शामिल होगा, हम हल निकाल लेंगे। चीन समेत कई ममालिक जौहरी तजर्बात कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कहा रूस और चीन एटमी हथियारों के टेस्ट करते हैं। शिमाली कोरिया और पाकिस्तानी भी तजर्बात करते हैं। वो लोग किसी को नहीं बताते, वो एक बड़ी दुनिया है, आप नहीं जानते कि वो कहाँ टेस्ट करते हैं। वो ज़मीन के नीचे टेस्ट करते हैं जहाँ लोग नहीं जानते कि क्या हो रहा है। आपको ज़मीन थोड़ी हिलती महसूस होती है, अब हमें भी टेस्ट करना होगा।